نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ بنی اسرائیل سبحان الذی پاک ہے وہ ذات جو پاک ہے وہ ذات جو یا جس نے اسرا رات کو لے گیا رات کے سفر کے لیے آتے ہیں پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں بِعَبْدِهِ ساتھ اس کے بندے کو لَيْلًا ایک یا کسی رات میں مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ مسجد حرام سے إِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى طرف مسجد اقصا کے اقصا کہتے ہیں سب سے دور بہت زیادہ دور الذی کون سی مسجد اقصا وہ جو بارکنا برکتیں دی ہم نے حولہ اس کے ارد گرد اردو کا لفظ آپ نے سنا ہوگا ما حول ما حول کا مطلب ما کا مطلب جو حول ارد گرد تو ماحول بنیادی طور پر عربی کا لفظ ہے جو ہمارے اردو میں ماحول کیسا ہے اس کے جو ارد گرد چیزیں ہیں وہ کیسی ہیں حولہ ارد گرد اس کے کیوں لے گیا لنوریہ تاکہ ہم دکھائیں اس کو را حمزہ یا نون کس کے لیے ہم کے لیے تاکہ ہم دکھائیں ہو اس کو من آیاتنا آیات میں سے ہماری انہو بے شک وہ ہوا السمیع البصیر وہ سننے والا دیکھنے والا ہے وآتینا اور دیا ہم نے موسی الکتابہ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب وجعلناہ اور بنایا ہم نے اس کو حُدًى لِبَنِي اسرائیلَ ایک ہدایت واسطے بنی اسرائیل کی اللہ یہ کہ نہ ان اور لا کو ملا کر بنا ہے یہ کہ نہ تَتَّخِذُو تم پکڑو خَوْضَ الْوَاو تم پکڑو تم بناؤ مِن دُونِ سے سوائے علاوہ میرے یا متکلم کے لیے آ رہا ہے چھوٹیا میں میرے یہ کہ نہ تم پکڑو نہ تم بناؤ سے علاوہ میرے وکیلن کوئی وکیل کوئی نگران ذریت کس کو کہتے ہیں اولادوں کی اولادیں نسل در نسل اولادیں ذریت اولادیں من حملنا معنو جن کو سوار کیا ہم نے ساتھ نوح علیہ السلام کے اِنَّهُ كَانَ عَبْدًا شَكُورًا بے شک وہ ہے ایک بندہ شکر کرنے والا کون تھا حضرت نوح علیہ السلام وہ کیا تھے ایک شکر کرنے والے بندے تھے وَقَضْوَئِنَا اور فیصلہ کر دیا ہم نے حتمی فیصلہ کر دیا ہم نے اِلَى بَنِي اسْرَائِيلَ طرف بنی اسرائیل کے فِي الْكِتَابِ کتاب میں لَتُفْسِدُنَّا لام اور نون مشدد ہے البتہ ضرور تا کی وجہ سے تم کیا کرو گے فاسین دال البتہ ضرور تم فساد کرو گے فِي الْأَرْضِ زمین میں کتنی دفعہ مَرَّتَيْنِ مِمْ رَوَا ایک باری ایک دفعہ گزرنا to pass by once مَرَّتَيْنِ دو دفعہ
وَلَا تَعْلُنَّا اور البتہ ضرور تم بڑا بننے کی کوشش کرو گے فساد کرو گے اپنی بڑائی قائم کرنے کی کوشش کرو گے علواً کبیرہ بڑائی بہت زیادہ سرکشی بہت زیادہ بغاوت بہت زیادہ اور البتہ ضرور تم اپنی بڑائی کی کوشش کرو گے بڑائی بہت زیادہ بہت بڑی یا البتہ ضرور تم سرکشی کرو گے سرکشی بہت بڑی فَإِذَا جَاءَ پس جب آ جائے گا وَعَدُ أُولَاهُمَا وَعَدَ ان دونوں میں سے پہلا پس جب آ جائے گا وَعَدَ وَعَدُ وَعَدَ أُولَاهُمَا ان دونوں میں سے پہلا بعثنا اٹھا کھڑا کریں گے ہم مقرر کر دیں گے ہم نئے سرے سے پیدا کر دیں گے ہم باعثا اٹھا کھڑا کرنا مقرر کر دینا نئے سرے سے پیدا کر دینا علیکم اوپر تمہارے عباد لنا کچھ بندے عبد کی جمع عباد لنا واسطے ہمارے اور کچھ کہاں سے آ رہے دال کے اوپر تنوین سے ہم اٹھا کھڑا کریں گے ہم نئے سرے سے مقرر کر دیں گے اوپر تمہارے کچھ بندے واسطے ہمارے وہ کیسے ہوں گے اولی باسن شدیدن اولی والے باس لڑائی جنگ سخت اولی والے باسن شدیدن سخت جنگ یا لڑائی والے گویا سخت جنگجو لوگ مقرر کر دیں گے اولی باسن شدیدن کو بریکٹ میں لکھئے سخت جنگجو لوگ فجاسو خلال الدیار پس وہ جا گھسیں گے پس وہ انٹر کریں گے پینیٹریٹ کریں گے خلالا درمیان الدیار گھروں کے یعنی وہ تمہارے گھروں کے تمہاری بستیوں کے اندر گھس جائیں گے یہ لوگ جنگجو قوم کو تمہارے اوپر کھڑا کریں گے اور وہ تمہارے گھروں کے اندر پینیٹریٹ کر جائیں گے وَقَانَ وَعَدًا مَفْعُولًا اور وہ ہے ایک وعدہ ہونے والا فَاعِن لَام اور وہ ہے ایک وعدہ مَفْعُولًا ہونے والا ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمْ پھر پلٹا دیں گے ہم پھیر دیں گے ہم لوٹا دیں گے ہم واسطے تمہارے الْقَرْوَتَ عَلَيْهِمْ ایک دفعہ ایک باری اوپر ان کے وَأَمْدَدْنَاكُمْ اور مدد کریں گے ہم تمہاری اور مدد کریں گے امداد اسی صحیح ہے مدد کی جمع امداد اَمْدَدْنَاكُمْ مدد کریں گے ہم تمہاری کس کے ساتھ بِأَمْوَالٍ ساتھ مالوں کے وَبَنِينَا اور بیٹے وَجَعَلْنَاكُمْ اور بنا دیں گے ہم تم کو اَكْسَرَ نَفِيرَ زَادَ قَسِير نفری میں تعداد میں اور مدد کریں گے ہم تمہاری ساتھ مالوں کے اور بیٹوں کے اور بنا دیں گے ہم تم کو زیادہ کثرت والا نفیرہ نفری میں تعداد میں ان احسن تم اگر احسان کرو گے تم احسن تم لینفسکم احسان کرو گے تم واسطے تمہاری جانوں کے واسطے تمہارے نفسوں کے وَإِنْ أَسَأْتُمْ اور اگر برا کرو گے تم سو کس کو کہتے ہیں برائی کو اور اگر برائی کرو گے تم برا کرو گے تم فَالَا هَا پس واسطے اس کے کس کے تمہارے نفس کے ہا کی ضمیر انسان کی اپنی ذات اپنی جان اپنی نفس پر جاری ہے فَإِذَا پس جب جَاءَ آ جائے گا وَعَدُ الْآخِرَةِ وَعَدُ الْآخِرَةِ وَعَدَ دُوسْرَ پہلے وَعَدُ الْأُولَى تھا وَعَدُ الْآخِرَةِ پس جب آ جائے گا وعدہ دوسرا بعد والا لِيَسُوءُ البتہ وہ
بگاڑ دیں گے، برا کر دیں گے، بدحال کر دیں گے. وجوہکم، چہروں کو تمہارے، وجہ کی جمع وجوہ، البتہ وہ بگاڑ دیں گے، برا کر دیں گے چہروں کو تمہارے. اور کیا کریں گے؟ وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ، اور البتہ وہ داخل ہو جائیں گے مسجد میں. المسجد ہے کوئی خاص مسجد، بیت المقدس مراد ہے اس سے. اور البتہ وہ داخل ہو جائیں گے مسجد میں، کما دخلوہ، طرح جو وہ داخل ہوئے تھے اس میں، اول مرہ، پہلی دفعہ، پہلی بار. وَلِيُتَّبِّرُوا، تبارا، ہلاکت کرنا، بربادی کرنا، برباد کرنا، ٹو ڈسرپٹ، ٹو ڈسٹروئے، اور تاکہ وہ تباہ کریں، تاکہ وہ برباد کریں. مالو تدبیرا، جو وہ سرکشی کریں، بہت زیادہ تباہی، بہت زیادہ بربادی. تدبیرا، تبارا، عسا، ممکن ہے، then it's very much possible. ربکم، رب تمہارا، اَيَّرْحَمَقُمْ، یہ کہ وہ رحم کرے تم پر. ممکن ہے رب تمہارا یہ کہ وہ رحم کرے تم پر. وَإِنْ عُدْتُمْ، اور اگر دہراؤ گے تم، اعادہ کرو گے، دہراؤ گے، ریپیٹ کرو گے تم، عدنا، دہرا دیں گے ہم، اعادہ کر دیں گے ہم، ریپیٹ کر دیں گے. اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم ویسے کام پھر سے کرو گے تو ہم بھی تمہارا انجام ویسے پھر سے کر دیں گے. یعنی دو دفعہ کی اللہ نے وعید بتا دی اور ساتھ کہہ دیا کہ پھر اگر تم وہ کام کرو گے تو پھر ہم تمہارے ساتھ وہی ریپیٹ کر دیں گے. وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا، اور بنایا ہے ہم نے جہنم کو واسطے کافروں کے قید خانہ. حصار کس کو کہتے ہیں؟ گھیرنے والی چیز. انہا ہذا القرآن، بے شک یہ قرآن، انہا بے شک، یعنی اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، ہذا القرآن، یہ قرآن، یہدی، وہ ہدایت دیتا ہے، للتی، لیے یا واسطے، وہ جو، ہی اقوام، وہ زیادہ درست ہے. یعنی قرآن کس چیز کی طرف رہنمائی کرتا ہے؟ جو زیادہ کریکٹ موڈ آف لائف ہے، جو زیادہ درست چیزیں ہیں. ہی اقوام، واسطے اس کے جو وہ زیادہ سیدھا ہے، زیادہ درست ہے. ویبشر المؤمنین، اور وہ خوشخبری دیتا ہے مومنوں کو. مومن کون سے ہیں؟ الذین یعملون الصالحات، وہ لوگ جو وہ عمل کرتے ہیں نیک. صالح، صالح کون سے عمل ہوتے ہیں؟ جن کی صفت کیا ہوتی ہے؟ کہ ان میں اصلاح ہوتی ہے. وہ لوگ جو وہ عمل کرتے ہیں صالح، نیک، انا کے، بے شک لاہم واسطے ان کے، اجر کبیرا، ایک اجر ہے بہت بڑا. وَأَنَّ الَّذِينَ، اور بے شک وہ لوگ جو، لا يؤمنون بالآخرتی، نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ آخرت کے، اعتدنا، تیار کیا ہے ہم نے، تیار کیا ہے ہم نے، لہم واسطے ان کے، عذابا علیما، ایک عذاب دردناک. علیما کا روٹ ورڈ حمزہ لام میم، اردو کا لفظ علم. ویدعو الانسان، اور وہ پکارتا ہے، دال عین واو، دعا بھی اسی سے، اور وہ پکارتا ہے انسان، بالشر، ساتھ شر کو، اور وہ پکارتا ہے، وہ دعا مانگتا ہے، وہ پکارتا ہے انسان ساتھ شر کے، ساتھ نقصان کو، تکلیف کو. دعا اہو، پکارنا اس کا، بالخیری، ساتھ بھلائی کو. وَقَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، اور وہ ہے انسان، عین جیم لام، اردو کا لفظ عجلت، جلد باز.
اور وہ ہے انسان عجولہ عجلت کرنے والا جلد باز. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ اور بنایا ہم نے رات کو, وَالنَّهَارَ اور دن کو, آیَتَيْنِ دو نشانیاں, فَمَحَوْنَا پس مٹا دیا ہم نے, محو کر دیا ہم نے آیت اللیلی, یا مٹا دیتے ہیں ہم یا محو کر دیتے ہیں ہم نشانی کو رات کی, وَجَعَلْنَا اور بنا دیتے ہیں ہم, آیتاً نہاری موصرتاً نشانی کو دن کی دیکھی جانے والی. یعنی رات کی نشانی جب رات جاتی ہے تو کھلم کھلا مبصرتاً دن نظر آنے لگتا ہے. دن کو کیوں ایسا بناتا ہے اللہ؟ لِتَبْتَغُوا تاکہ تم تلاش کرو. روٹ ورڈ کیا ہے؟ با عین یا, تلاش کرنا. بغاوت اسی سے ہے, لیکن بغاوت میں انسان کیا تلاش کر رہا ہے؟ وہ جو سیٹ قوانین اور سیٹ اصول ہیں ان سے ہٹ کے کوئی نیا طریقہ تلاش کر رہا ہوتا ہے. یہی ہوتا ہے نا بغاوت, قوم کے قوانین سے بغاوت, ٹریفک لاز سے بغاوت. اب سمجھ آیا؟ با عین یا مطلب کیا ہے؟ تلاش کرنا, تاکہ تم تلاش کرو. فضل من ربکم ایک فضل رب سے تمہارے, ولتعلموا یعنی یہ دن اور رات. دن ایک تو اس لیے بنایا ہے کہ تم فکر معاش کرو, اللہ کا فضل تلاش کرو. ولتعلموا اور تاکہ تم جان لو, عدد السنین گنتی تعداد سالوں کی, والحساب اور حساب تاکہ تم جان لو گنتی سالوں کی اور حساب. وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلَ اللَّهُ تَفْصِيلًا اور ہر ایک چیز کو, وَصَّلَّهُ پھر پھر کر بیان کیا ہم نے, کھول کے بیان کیا ہم نے, تفصیل بتائی ہم نے اس کی. تَفْصِيلًا اچھی طرح سے تفصیل بتانا, پھر پھر کر بیان کرنا, مستر ہے نا. وَكُلَّ إِنسَانٍ اور سارے کے سارے انسان, الزمناہو لام زا میم اردو کا لفظ, لازم لزوم ملزوم ہے نا, اور ہر ایک انسان لازم کر دیا ہم نے اس کو, اور ہر ایک انسان لازم کر دیا ہم نے اس کو یا چپکا دیا. جو چیز لازم ملزوم ہو جاتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ یہ تو ایسے جیسا میرا کوئی لازم ملزوم حصہ ہی بن گئی ہے, وہ کیا ہوتی ہے؟ چپک جاتی ہے چیز, ہے نا. اور ہر ایک انسان لازم کر دیا ہم نے اس کو یا چپکا دیا ہم نے اس کو, جوڑ دیا ہم نے اس کو. طائرہ نحست اس کی, شگون اس کا. طائرہ نحست یا شگون, یہ کیا مطلب ہے؟ شگون لکھیے اس کو, اصل میں اس کو ریلیٹ کرنا پڑے گا آپ کو. طائر کس کی جمع ہے؟ طائر کی. طائر کس کو کہتے ہیں؟ پرندوں کو. پرندوں کا شگون کے ساتھ تعلق کیا ہے؟ وہ جو طوطا فال نکالتا ہے اس کا کس چیز کے ساتھ تعلق؟ طوطا فال نکال کے کیا بتاتا ہے, یہ نیک شگون ہے یا بد شگون ہے؟ پرندے اڑا کر, عربوں کے دور میں آپ کو پتا ہے کہ پرندوں کو شگون کے لیے اڑایا جاتا تھا. اگر پرندہ اڑایا جاتا تھا, پرندہ دائیں جانب چلا جاتا تھا, تو اس کا مطلب ہوتا تھا کہ یہ عمل نیک شگون ہے, اور اگر وہ بائیں جانب چلاتا تھا تو اس کا کیا مطلب ہوتا تھا؟ یہ بد شگون ہے. جیسے طوطے کو فال نکالی جاتی ہے, ویسے وہ پرندوں کو اڑا کر نیک یا بد شگون کا حال معلوم کرتے تھے. تو پرندے کا لفظ یہاں پر شگون کے طور پر استعمال کیا گیا. سمجھ آ گیا مطلب؟ ویسے طائر کا مطلب کیا ہے؟ پرندے, لیکن یہاں پر اس کو با محاورہ طور پر شگن یا شگون کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اور ہر ایک انسان لازم کر دیا ہے, چپکا دیا ہے ہم نے اس کو, شگون اس کا, اس کی شگون, اس کی بدشگونی, اس کی نحوست. فی عنقہ بیچ گردن میں اس کے. ونخرج له یوم القیامہ
نخرجو خورا جیم اور ہم نکالیں گے لہو واسطے اس کے قیامت کے دن کتاباً ایک کتاب یلقاہو وہ پائے گا اس کو وہ ملے گا اس کو منشورا نشر کیا جاننے والا کتاب ملے گی منشورا پھر کیا کہا جائے گا اقرا تو پڑھ کافر حمزہ تو پڑھ امر ہے آرڈر ہے واحد مذکر حاضر کو فیل امر اقرا تو پڑھ یہ کون دے رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو حضرت جبریل امین نے کہا تھا نا اقرا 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 پھر کہا تھا کیا پڑھوں اقرا بسم ربک الذی خلق یہاں پہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں پڑھ وہاں کس چیز کو پڑھنے کا وہ جو امان نامہ کتاب منصورا پڑھ لینا اپنا امان نامہ اقرا اللہم حسبنا حساب یسیرا کتاب کا کتاب تیری کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا استغفر اللہ کفا کافی ہے بنفسک ساتھ تیرے نفس یا ساتھ تیری جان کے الیوم آج کے دن علیکہ اوپر تیرے حسیبہ حساب لینے والا یعنی آج تو اپنا حساب لینے کے لیے اپنا آڈٹ کرنے کے لیے خود ہی کافی ہے پڑھ کتاب تیری کافی ہے ساتھ تیری نفس کے آج کے دن اوپر تیرے حساب من اہتدی جس نے ہدایت پائی پائی کہاں سے آ رہا ہے یہ جو تا ہے نا بیچ میں وہ طلب اور پانے کے لیے آ رہا ہے جو ہدایت پائے گا جس نے ہدایت پائی فَإِنَّمَا يَحْتَدِي لِنَفْسِهِ بس بے شک صرف وہ ہدایت پائے گا کس کے لیے یہ ہدایت کا فائدہ کس کو ہے میرے ہمسائے کو ہاں ہمسائے کو بھی ہے کیونکہ میری ہدایت میرے ہمسائے کو میرے شر سے محفوظ کر دے گی لیکن جو ہدایت پائے گا قیامت کے دن فائدہ کس کو ہوگا اس کا اپنا ہی ہوگا جو ہدایت پائے گا بے شک صرف وہ ہدایت پائے گا واسطے اس کی جان کے واسطے اس کی نفس کے اللہم اہدنا الصراط المستقیم ومن ضل اور جو بھٹک گیا جو گمراہ ہو گیا جس نے راستہ گم کر دیا فَإِنَّمَا يُضِلُّ عَلَيْهَا بس بے شک صرف بھٹکنا اس کا گمراہی اس کی اوپر اس کے وَلَا تَعْزِرُ وَازِرَةً وِزْرَ اُخْرَا وَلَا اور نہیں تَعْزِرُ وہ بوجھ اٹھائے گا وَازِرَةٌ کوئی بوجھ اٹھانے والا وِزْرَ بوجھ اُخْرَا کسی دوسرے کا اور نہیں وہ بوجھ اٹھائے گا کوئی بوجھ اٹھانے والا بوجھ کسی دوسرے کا روٹ ورڈ کیا ہے واو زا را وما کننا اور نہیں ہم ہیں یا ہم ہوں گے معذبین عذاب دینے والے حتی یہاں تک کہ نبعث رسولا ہم مبعوث کر دیں ہم بھیج دیں اٹھا کھڑا کر دیں مقرر کر دیں ایک رسول وَإِذَا أَرَدْنَا اور جب ارادہ کرتے ہیں ہم اَن نُحْلِكَ یہ کہ ہم ہلاک کر دیں قَرْيَةً کسی بستی کو اور جب ارادہ کرتے ہیں ہم یہ کہ ہم ہلاک کر دیں کسی بستی کو اَمَرُنَا حکم دیتے ہیں ہم مُطْرَفِيهَا اس کے مطرفین کو لکھ لیجئے پھر میں ترجمہ بتاتی ہوں امارونا حکم دیتے ہیں ہم اس کے مطرفین کو ہا کی ضمیر قریہ کی طرف جا رہی ہے مطرفین کون ہوتے ہیں خوشحال لوگ خوشحال لوگ کھاتے پیتے لوگ کسی بستی کا کھاتا پیتا اپر کلاس طبقہ ایلیٹش طبقہ حکم دیتے ہیں ہم اس کے مطرفین کو خوشحال لوگوں کو اس کے فَفَسَقُ فِيهَا پس وہ فسق کرتے ہیں فاسین قوف نافرمانی کرنا سرکشی کرنا پس وہ فسق کرتے ہیں نافرمانی کرتے ہیں فِيهَا اس میں بھی ہا کی ضمیر بستی کی طرف ہی جا رہی ہے
فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ پس حق ہو جاتی ہے اوپر اس کے بعد. اور جب اللہ اپنا عذاب کا طریقہ بتا رہا ہے نا کہ جب میں کسی بستی کو عذاب دینے کا ارادہ کرتا ہوں تو میں کیا کرتا ہوں, پہلے کیا کرتا ہوں, اور جب ارادہ کرتے ہیں ہم یہ کہ ہم ہلاک کرتے ہیں کسی بستی کو, ہم حکم دیتے ہیں اس کے کھاتے پیتے خوشحال طبقے کو کہ وہ نافرمانیاں کرنے لگیں, ناچنے لگیں, گانے لگیں, کانسرٹ برپا کرنے لگیں, ہاں پیچ اس کے, اور پس حق ہو جاتی ہے اوپر اس کے بعد. فدمرناها پس برباد کر دیتے ہیں, ہلاک کر دیتے ہیں, برباد کر دیتے ہیں, کرش کر دیتے ہیں, نیست و نابود کر دیتے ہیں ہم اس کو. یہاں پر ہا کی لگاتار ضمیر اس بستی کی طرف جا رہی ہے. بس اچھی طرح سے میم کی شد بتا رہی ہے, اچھی طرح سے مکمل طریقے سے لزوم سے اہتمام سے آہستہ آہستہ تباہ کر دیتے ہیں, برباد کر دیتے ہیں, نیست و نابود کر دیتے ہیں ہم اس کو. تدمیر, اچھی طرح سے تباہ و برباد نیست و نابود کرنا. وَقَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قُرُونٍ اور کتنی ہلاک کر دی ہم نے بستیوں میں سے, زمانوں میں سے, مِنْ بَعْدِ نُوحٍ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد. وَقَفَا بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا اور کافی ہے سات رب تمہارا سات گناہوں کو اس کے بندوں کے, عبادی ہی اس کے بندوں کے, خبر لینے والا, بصیرہ دیکھنے والا. من کانا جو وہ ہے, یریدو را واو دال وہ چاہتا ہے, وہ ارادہ کرتا ہے, العاجلہ جلدی, جلدی والی کا, جو کوئی وہ ہے وہ ارادہ کرتا ہے وہ چاہتا ہے, عاجلہ کا یعنی جلدی ملنے والی چیز کا, عجلنا لہو جلدی دے دیتے ہیں ہم واسطے اس کے, فیہا اس میں, یہاں پہ عاجلہ سے مراد بریکٹ میں لکھ لیجئے دنیا, جلدی ملنے والی چیز کون سی ہے, دنیا, دیر سے ملنے والی چیز کون سی ہے, آخرت, ہے نا. جو کوئی ہے وہ ارادہ کرتا ہے جلدی ملنے والی کا یعنی دنیا کا, عجلنا لہو جلدی دے دیتے ہیں ہم اس کو واسطے اس کے, فیہا اس میں یعنی دنیا کی زندگی میں, ما نشاء جو ہم چاہتے ہیں, لمن نرید واسطے جو ہم ارادہ کرتے ہیں, ثم جعلنا لہم جہنما پھر ہم بنا دیتے ہیں واسطے اس کے جہنم, یعنی جو دنیا کی نیت سے کام کرتا ہے اللہ کہتا ہے پھر اس کو اجر میں دنیا میں ہی دے دیتا ہوں, اور آخرت میں اچھا عمل کرنے والے کے لیے جس نے دنیا کی نیت سے کیا تھا, اللہ ہمیں عمل میں اخلاص عطا فرما دے, پھر بنا دیتے ہیں ہم واسطے اس کے جہنم, یوصلاها اوپر کیا ہے, واوصلام واصل بجہنم ہونا, وہ داخل ہوگا اس میں, وہ داخل ہوگا اس میں, اس میں کس میں, ہا کی ضمیر جہنم کی طرف ہے, وہ داخل ہوگے اس میں, اللہم اجرنا من النار ربنا صرفنا عذاب جہنم, وہ داخل ہوگا اس میں مذموما مدحورا مذمت کیا جاننے والا, مذمت یا لعنت کیا جاننے والا, مدحورا دال ہا را دھدکار دینا, کسی چیز کو ناپسندیدگی سے, کراہت سے, حقارت سے, گندا سمجھ کے, برا سمجھ کے, حقیر سمجھ کے اپنے سے پرے ہٹا دینا, سمجھ آئے دھتکارنے کا مطلب, دھتکار دینا, مدہورا دھتکارا جاننے والا, وہ داخل ہوگا اس میں مذمت کیا جاننے والا, مذمت زدہ دھتکارا جاننے والا. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَا اللہم جعلنا منہم اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے, اور جو کوئی ارادہ کرے گا آخرت کا, صرف ارادہ کرے گا, آگے کیا آ رہا ہے, وَسَعَا لَهَا اور وہ کوشش کرے گا واسطے اس کے, صحیح کرنا, دوڑ دھوپ کوشش ایفرٹ,
اور جو کوئی ارادہ کرے گا بیٹھ کے صرف ارادہ ہی نہیں نہ کرنے آئے اللہ ارادہ تو ہے جنت میں جانے کا نہ صرف ارادوں سے نہیں ملے گی جنت ارزوں سے ملے گی نہیں جنت وسعالہا اور وہ کوشش کرے گا وہ سعی کرے گا دوڑ دھوپ کرے گا لخا واسطے اس کے سعیہا سعی اس کی کوشش اس کی یعنی جتنی وہ کر سکتے ہیں ایفرٹ بھئی وَهُوَ مُؤْمِنٌ صرف نہ ارادہ نہ سعی ساتھ کیا ہے ایمان بھی ہے اور وہ ایمان لانے والا ہے وَهُوَ مُؤْمِنٌ اور وہ ایمان لانے والا بھی ہے فَاُولَئِكَ کا پس یہی وہ لوگ ہیں کَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا پس یہی وہ لوگ ہیں وہ ہے سعی ان کی کوشش ان کی دوڑ دھوپ ان کی قدر کی جاننے والی مشکور مشکور وہ جس کی قدر کی جائے اور جو یا جس نے ارادہ کیا آخرت کا اور اس نے کوشش کی واسطے اس کے کوشش اس کی اور وہ مومن پس یہی وہ لوگ ہیں وہ ہے صحیح ان کی قدر کی جاننے والی کلن ہر ایک کو نبدو ہم ڈھیل دیتے ہیں ہم مولت دیتے ہیں ڈھیل دیتے ہیں ہاولائے ان کو وہاولائے ان کو یعنی ان کو بھی میں ڈھیل دے رہا ہوں ان کو بھی میں ڈھیل دے رہا ہوں ہر گروپ کو میں نے مولت اور ڈھیل دی ہوئی ہے طول دیتے ہیں ڈھیل دیتے ہیں دراز کرتے ہیں مولت ان کی اور ان کی من عطائی ربک عطا سے تیرے رب کے نمدو کا مطلب ہے ڈھیل دینا طول دینا دراز کرنا لمبا کرنا کشادہ کرنا میم دال دال کہاں سے آتا ہے مد کس کو کہتے ہیں الف مدہ آ الف کو کیا کر دیا لمبا کر دیا ہے نا اب سمجھ آئے ومکانا اور نہیں وہ ہے اطوع ربی کا عطا تیرے رب کی محظورا روکی جاننے والی ہا زورا روکی جانے والی انظر تو دیکھ نون زورا امر ہے فعل امر حاضر واحد مذکر کو انظر تو دیکھ کاری قرآن کو کہا جا رہا ہے قیفہ کس طرح فضلنا فضیلت دی ہے ہم نے تو دیکھ کس طرح فضیلت دیتے ہیں ہم یا فضیلت دی ہے ہم نے بعضہم علی بعضن ان کے بعض کو اوپر بعض کے وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا اور البتہ آخرت زیادہ بڑی ہے درجے میں اور البتہ آخرت یا بعد میں آنے والی زیادہ بڑی ہے درجات میں وَأَكْبَرُ اور زیادہ بڑی ہے تَفْضِيلًا فضیلت میں لَا تَجْعَلْ فیل امر ہے یا فیل نہیں ہے لا تجعل نہ تو بنا مع اللہ ساتھ اللہ کے الہن کچھ معبود نہ تو بنا ساتھ اللہ کے کچھ معبود آخرا دوسرے کیوں نہ بنا فتح قرد پس تو بیٹھ جائے گا تو بیٹھا رہے گا کہ نہیں اگر تُو نے اللہ کے ساتھ شریک بنائے تُو نہ بنا کیونکہ اگر تُو بنائے گا تو کیا ہوگا انجام فتح قعودا پس تُو بیٹھا رہے گا تُو بیٹھ جائے گا مزعوما محزولا مذمت کیا جانے والا چھوڑا جانے والا چھوڑا جانے والا بے یارو مددگار تنہا helpless یعنی اگر تُو شیر کرے گا نا تو پھر قیامت کے دن تُو پر بیٹھا رہ جائے گا helpless اور مضموم وَقَضَى اور فیصلہ کر دیا ہے پورا فیصلہ کر دیا ہے حتمی فیصلہ کر دیا ہے رَبُّكَ تیرے رب نے اللہ یہ کہ نا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ تُو عبادت کر سوائے اس کی فیصلہ کر دیا ہے تیرے رب نے یہ کہ نہ تو عبادت کر مگر یہاں سوائے صرف اس کی اور کیا کر وَا اور
بِالْوَالِدَيْنِ سَاتْ وَالْدَيْنِ کے احسانہ احسان کیسا احسان پورے احسان کا طریقہ اللہ نے بتا دیا والدین کے ساتھ اِمَّا جب یا جب کبھی whenever يَبْلُعَنَّا بَالَ مُغَيْن پہنچانا اردو کے لفظ تبلیغ ابلاغ مبلغ جب کبھی وہ دونوں پہنچ جائیں وہ تمہارے ماں باپ وہ پہنچ جائیں دکا پاس تیرے یعنی رہنے کہاں چاہیے خود امریکہ میں اور ماں باپ پاکستان میں نہیں ماں باپ بڑھاپے میں کہاں ہونے چاہیے اندکا تیرے پاس ہونے چاہیے جب کبھی وہ پہنچ جائیں پاس تیرے الکبریٰ بڑھاپے میں احدہما ایک ان دونوں میں سے او کلاہما یا سارے کے سارے ان دونوں میں سے یعنی وہ دونوں کے دونوں فلا تقل لہما افن پس نہ تو کہنا لا ہے قرآن کا فلا تقل پس نہ تو کہنا لہما واسطے ان دونوں کے افن ایک یا کوئی اف استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیک وَلَا تَنْهَرْهُمَا اور نہ تو جھڑکنا نُن حَارَا اور نہ تو جھڑکنا ان دونوں کو نہ اف کہیں نہ جھڑکیں تو پھر کیا کہیں بات ہی نہ کریں منہ بند کر کے بیٹھے رہا کریں وَقُلْ لَهُمَا اور تم کہو واسطے ان دونوں کے قَوْلًا كَرِيمًا بات عزت والی بس نہ تم کہنا واسطے ان دونوں کے ایک بھی اف یا کوئی بھی اف اور نہ تم جھڑکنا ان دونوں کو اور تم کہنا واسطے ان دونوں کے ایک بات عزت والی وَحْفِظْ حَافَظُوَدْ اور تم جھکا لو اور تم جھکا لو ایسا جھکنا جس میں نرمی ہے حافظات ایسا جھکنا جس میں نرمی ہو فلیکسیبلٹی ہو لچک ہو اور بڑی آسانی سے جھکیں آپ دیکھیں کہ کوئی چیزیں جبرن جھک جاتی ہیں ہوتی بڑی سخت ہیں لیکن جھکتے جھکتے ٹوٹ جاتی ہیں حافظہ ایسا جھکنا نہیں ہے حافظہ ایسا جھکنا ہے جس میں نرمی ہے سہولت ہے آسانی ہے لچک کی وجہ سے اور تو جھکا دے لہما واسطے ان دونوں کے جناح الذل من الرحمہ کندھے نرمی سے عاجزی سے رحمت سے یعنی اپنے رحم اپنی نرمی اپنی عاجزی کی وجہ سے اپنے کندھے ان کے سامنے دونوں کے سامنے جھکا کے رکھ یعنی عاجزی سے سینہ تان کے اکڑ کے کھڑا نہ ہوا کر ان کے سامنے جناحا کہتے ہیں پرندے کے پروں کو اور پرندے کے پر کہاں سے ان کے کندھوں کے ساتھ ہی سگنیفائی ہوتے ہیں نا وَقُلْ اور تم کہو کھڑے ہونے کا طریقہ بات کرنے کا طریقہ دعا کا طریقہ اور تم کہو رَبِّ رَحَمْهُمَا اے میرے رب اے رحم تو رحم کر ہما ان دونوں پر کیسا رحم کما طرح جو رَبَّيَانِ صَغِيرًا پالا ان دونوں نے مجھ کو رَبَوَو ربوبیت کرنا نشونما کرنا پرورش کرنا پالا پوسنا سبھی کچھ تو کرتے ہیں والدین رَبَّيَانِ صَغِيرًا پالا انہوں نے مجھ کو صغیرہ چھوٹی عمر میں سواد غین را اللہ نے طریقہ بتا دیا اور پھر بتایا ربکم رب تمہارا پالنے والا تمہارا عالم و زیادہ جانتا ہے صرف اپنے ظاہر کو ایسا نہ کرنا کہ جھک جھک کے جانا اور ویسے میٹھی باتیں کرنا نہیں رب تمہارا عالم و زیادہ جانتا ہے بیما ساجو فی نفسکم نفسوں میں دلوں میں تمہارے یعنی اپنے والدین کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اپنے دل کی حالت بھی اچھی رکھنا ماں یا باپ کا مال کمانے یا لینے کے لیے
اپنا ایکسٹرا وراثت میں حصہ پانے کے لیے نہیں، ساتھ جو دلوں میں تمہارے، ان تکونو صالحین، اگر تم ہوگے نیکوکار، فائن نہ ہو، پس بے شک وہ کہنا وہ ہے للاوابین غفورا، واسطے رجوع کرنے والوں کے. اواب کس کو کہتے ہیں؟ رجوع کرنے والا، پلٹنے والا. حضرت داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا ہم قصہ پڑھیں گے نا، انہو اواب نعم العبد، اچھا بندہ اللہ کہیں گے تو وہاں پہ ان کی اچھے بندے کی صفت بتائیں گے، انہو اواب، وہ بار بار ہر معاملے میں میری طرف رجوع کرتے تھے، پلٹتے تھے. پس بے شک وہ ہے واسطے رجوع کرنے والوں کے، واسطے پلٹنے والوں کے، بخشنے والا. وآتی، حمزہ تا یا امر ہے، وآتی، اور تم دے دو. کس کو؟ ذل قربا، قرابت والوں کو، قرابت داروں کو، رشتے والوں کو. حقہ، حق اس کا. والمسکینا، اور سارے کے سارے مسکینوں کو بھی. وابن السبیل، اور مسافر. لفظی ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ بیٹا سفر کا، مطلب مسافر. ولا، اور نہ، تبذر تبذیرا، با ذال را، بگڑی ہوئی شکل ہے سین روفا کی. پہلے بس یہی لکھ لیجئے، پھر میں بتاتی ہوں. با ذال را، بگڑی ہوئی شکل ہے سین روفا کی. تبذیر، بگڑی ہوئی شکل ہے اسراف کی. اسراف کا مطلب حد سے نکل جانا. انہو لا یحب المسرفین، اسراف کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. اوور سپینڈ کرنے والوں کو، لیمٹ کراس کر کے سپینڈ کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. تو اسراف اور اوور سپینڈنگ کی بھی بگڑی ہوئی شکل، اس سے بھی زیادہ مبالغے کی حالت. اسراف کا بھی مبالغہ کیا ہوتا ہے؟ تبذیر. ولا تبذر، اور نہ تو تبذیر کر، یعنی اوور سپینڈنگ کی حد پر لا لگائی جا رہی، ویسٹفل سپینڈنگ. اور نہ تو تبذیر کر، پرلے درجے کی تبذیر یا بہت زیادہ فضول خرچی کرنا. اور نہ تو فضول خرچی کر، پرلے درجے کی فضول خرچی. کیوں؟ میرا مال ہے، میں کیوں نہ خرچ کروں؟ اللہ نے وجہ بتا دی. انا، کیا مطلب ہوتا ہے؟ شک کوئی نہ کرنا. بے شک المبذرین، مبذرین کون ہوں گے؟ تبذیر کرنے والے. ال کا کیا مطلب ہے؟ سارے کے سارے تبذیر کرنے والے. بے شک سارے کے سارے تبذیر کرنے والے. کانو، وہ ہیں اخوان الشیاطین، وہ ہیں بھائی شیطان کے. جو شیطان کا بھائی ہوتا ہے وہ رحمان کا بندہ ہوتا ہے؟ نہیں نا. بے شک سارے کے سارے فضول خرچی کرنے والے، تبذیر کرنے والے، وہ ہیں بھائی بند شیطان کے. وہ شیطان کیا ہے؟ وقان الشیطان، اور وہ ہے شیطان. لربہ کفورا، واسطے اس کے رب کے. کفورا فعولا کے وزن پر ہے، بہت زیادہ یا پرلے درجے کا کفر کرنے والا. روٹ ورڈ کیا ہے کفورا کا؟ کافارا. وزن کیا ہے گرامر میں؟ فعولا. فعولا ہوتا ہے مبالغے کی حد تک کوئی کام کرنے والا، بہت زیادہ کفر کرنے والا، پکا کٹڑ کافر. وَإِمَّا تَعْرِضُنَّ عَنْهُمْ، اور اگر تمہیں اعراض کرنا ہو، تم اعراض کرو، تم منہ موڑو ان سے. یعنی رشتہ داروں کو کہا گیا نا کہ ان کو اپنے مال میں سے ان کا حق دو، تو یہاں پہ دوسرا طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں اعراض کرنا ہو ان سے، ابتغاء رحمت من ربک، تلاش کرتے ہوئے رحمت تمہارے رب سے، ترجوہا، تم امید رکھتے ہو اس کی. یعنی اگر تم وہ مال اپنے پاس رکھنا چاہتے ہو اور تم اپنے رشتہ داروں کو نہیں دینا چاہتے، تو پھر کیا کرو؟ فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا، بس تم کہو واسطے ان کے ایک بات میسورا. روٹ ورڈ کیا ہے؟ یاسین را، آسانی والی.
سہولت والی یعنی نرمی کی بات. آسانی سے بات کون سی حلق سے اترتی ہے؟ جو غصے ہو کے کہے, جو نرمی سے کہی جاتی. آسانی والی, سہولت والی, نرمی والی. ولا تجعل, اور نہ تو بنا دے, یدا کا ہاتھ کو تیرے, معلولاتن, باندھا جاننے والا. اور نہ تو بنا دے ہاتھ کو تیرے باندھا جاننے والا, الى طرف عنقیقا, عین نون قاف, معانقہ کس کو کہتے ہیں, گلے ملنا, طرف تیری گردن کے. اور نہ تو بنا دے ہاتھ کو تیرے باندھا جانے والا طرف تیری گردن کے. ولا تبسطها, اور نہ تو باسین تو, اور نہ تو کھول دے اس کو, اور نہ تو دراز کر دے اس کو. ہا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ ید, ہاتھ کی طرف. ہاتھ کیا ہے؟ مذکر ہے, مؤنث ہے؟ ظاہر ہے ہا مؤنث ہے. جسم کے وہ اعضاء جو گروپس میں ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ مؤنث ہوتے ہیں. اور نہ تو کھول دے اس کو, اور نہ تو دراز کر دے اس کو, نہ تو کشادہ کر دے اس کو. کل البسطی, پورے کا پورا دراز کرنا, پورے کا پورا ہی کھول دینا. فتقعدوا ملوما محصورا, اور پس تو بیٹھا رہے گا ملامت زدہ, عاجز ہونے والا, حسرتوں کا شکار ہونے والا. یعنی اگر تو اپنا ہاتھ پورا ہی کھولا چھوڑ دے گا اور سارے کا سارا ہی آیا ہوا خرچ کرے گا تو پھر بیٹھا رہ جائے گا, ملامت زدہ ہو جائے گا, اور پھر کیا ہو جائے گا؟ حسرتوں میں پڑھنے والا ہو جائے گا, عاجز بن جائے گا. ان رب کا, بے شک تیرا رب, یا وسط الرزق لمن یشاء, وہ دراز کرتا ہے. اللہ کی صفت باسط, بے شک رب تیرا وہ کشادہ کرتا ہے, وہ دراز کرتا ہے رزق کو, لمن یشاء, واسطے جس کے وہ چاہتا ہے. ویقدر, اور وہ قاف دال را, قدرہ کہتے ہیں اندازے کو, وہ اندازے سے دیتا ہے, اور وہ اندازے سے دیتا ہے. یعنی با محاورہ کیا مطلب ہوگا؟ نپا تلا دیتا ہے, ججا تلا, نپا تلا, حساب سے دیتا ہے. انہ کانا, بے شک وہ ہے, بعبادہ خبیرا بصیرا, ساتھ اس کے بندوں کے خبر رکھنے والا, دیکھنے والا. صدق اللہ العظیم.